बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हादिया वॉइस के साथ। नाजरीन, अल्लाह तबारक ताला कुरान पाक में अरशाद फरमाते हैं, ए ईमान वालो, इस्लाम में पूरे पूरे दाखिल हो जाओ और शैतान के रास्ते पर ना चलो, बेशक वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। प्यारे दोस्तों, जब अल्लाह तबारक ताला ने इस पर इसरार कायनात को तख्लीक फरमाया तो अल्लाह तबारक ताला ने इंसानों को पैदा करने से पहले कौन कौन सी मखलूकात को पैदा किया, इस रोए जमीन पर आसमानों से लेकर कौन कौन सी मखलूकात रहा करती थी और इंसान का अजली दुश्मन शैतान को कैसे पैदा किया गया, इस बदबख्त के माँ बाप कौन थे और इस रोए जमीन पर सबसे पहले शैतानों और फरिश्तों के दरमियान जंग किस वजह से हुई और शैतान इब्लीस कैसे बना। प्यारे दोस्तों, इन सवालात के जवाबात कुरान हदीस की रोशनी में आज हम आपको बताएंगे। आप सब से गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से पहले अल्लाह तबारक ताला ने सिर्फ दो मखलूकात को पैदा किया, एक नारी दूसरा नूरी। नूरी मखलूक फरिश्तों को कहा जाता, जिनको अल्लाह तबारक ताला ने नूर से तख्लीक फरमाया। इस नूरी मखलूक की नस्ल नहीं बढ़ाई क्योंकि अल्लाह तबारक ताला ने इस नूरी मखलूक के जोड़े पैदा नहीं किए, जिस वजह से फरिश्तों की औलाद पैदा नहीं हुई। और दूसरी नारी मखलूक जिनको आग से पैदा किया गया वो जन्नात थे। रवायात में आता है कि जन्नात में से सबसे पहले सहमून जिन को पैदा किया गया। अल्लाह तबारक ताला ने सहमून जिन को पैदा करके जमीन पर भेजा और इसके लिए एक जिन लड़की को भी पैदा फरमा दिया। इस तरह इस जिन ने इस लड़की से शादी कर ली, जिससे इसकी नस्ल खूब बढ़ी और जन्नात इतने ज्यादा हो गए कि पूरी रोई जमीन पर फैल गए, पूरी रोए जमीन पर फैल गए। शुरू में जन्नात फरिश्तों की तरह अल्लाह तबारक ताला की इबादत में मशगूल रहा करते थे और बाद में कुछ जन्नात ने अल्लाह तबारक ताला की नाफरमानियां करना शुरू कर दी, अल्लाह तबारक ताला के हुक्म को मानने से इनकार कर दिया। चलीबा जन्नात का सरदार था, इसके नाम से बड़े बड़े खौफ खाते थे। चुनाचा चलीबा और इब्लीस औरत का मिलाप से एक बच्चा पैदा हुआ, जिसका नाम इन्होंने अज़ाज़ील रखा। पैदा होने वाला बच्चा अपने वालिदैन की तरह बहादुर और दराज कद था। रवायत में आता है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से 50,000 साल पहले जमीन पर जिन्नों का अरूज था। इस रोए जमीन पर हर तरफ जन्नात ही जन्नात थे। ये जन्नात जमीन पर फितना फसाद फैलाते थे। जब जन्नात ने जमीन पर तबाही फैलाना शुरू कर दी तो अल्लाह तबारक ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि जमीन पर जाओ और जिन्नों से जंग करो। फरिश्ते अल्लाह तबारक ताला के हुक्म से जमीन पर उतरे। इन फरिश्तों ने कहा कि अल्लाह तबारक ताला ने हुक्म दिया है कि जमीन पर अमन ईमान से जिंदगी बसर करो, लेकिन जन्नात ने फरिश्तों की बात मानने से इनकार कर दिया, जिसकी वजह से जन्नात और फरिश्तों के दरमियान बहुत बड़ी जंग हुई। इस खौफनाक जंग में अज़ाज़ील के वालिदैन ने भी शिरकत की। इस जंग में अल्लाह तबारक ताला के फरिश्ते जन्नात पर गालिब आ गए। इस जंग में बहुत से जन्नात मारे गए, जिनमें अज़ाज़ील के वालिदैन भी शामिल थे और बाकी जन्नात को अल्लाह के हुक्म पर कैद कर लिया गया। इन कैदियों में अज़ाज़ील भी शामिल था। फरिश्ते जब जन्नात को कैद करके आसमानों की तरफ ले गए तो शैतान भी इन कैदियों के साथ आसमान पर चला गया। फरिश्तों को हुक्म मिला कि अज़ाज़ील की बेहतरीन तरबियत की जाए। फरिश्तों ने अज़ाज़ील को इबादत करने के बेहतरीन तरीकों से आगाह किया, जिसकी वजह से अज़ाज़ील अल्लाह तबारक ताला का एक इबादतगार बंदा बन गया और अल्लाह तबारक ताला की बारगाह में बहुत बड़ा मुकाम हासिल किया। इसके पास बहुत ज्यादा इल्म आ गया। फरिश्ते अज़ाज़ील को नेक और परहेजगार
کہا کرتے تھے۔ عزازیل 4000 سال تک جنت کا خزانچی رہا اور 2000 سال تک فرشتوں کو تعلیم و تربیت دیتا رہا۔ اس کا مقام اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں اتنا زیادہ ہو گیا کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے مقرر فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام، حضرت میکائیل علیہ السلام، حضرت اسرافیل علیہ السلام اور حضرت عزرائیل علیہ السلام عزازیل سے تعلیم و تربیت حاصل کیا کرتے تھے۔ پیارے دوستو، اللہ تبارک تعالیٰ اس کائنات کا حقیقی مالک ہے، اس سے کوئی چیز بھی پوشیدہ نہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ کو اس بات کا علم تھا کہ عزازیل ایک دن میرے حکم کو جھٹلا دے گا، اس کا خاتمہ کفر سے ہوگا۔ چنانچہ ایک دن عزازیل کا گزر لوح محفوظ کے پاس سے ہوا تو عزازیل نے دیکھا کہ لوح محفوظ پر لکھا ہوا تھا کہ میں شیطان مردود ہوں، اللہ کی پناہ مانگتا ہوں۔ اس تحریر کو پڑھنے کے بعد 2000 سال تک عزازیل روتا رہا اور اللہ کی عبادت میں مصروف رہا۔ عزازیل اللہ کی بارگاہ میں سوال کرنے لگا، یا رب، یہ اتنا بڑا شیطان مردود کون ہے جس سے پناہ مانگی جا رہی ہے؟ عزازیل کے سوال کا جواب دیتے ہوئے اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ میں نے ایک بندے کو ہر نعمت سے نوازا ہے، وہ بندہ ایک دن میرے حکم کو ماننے سے انکار کر دے گا، جس کی وجہ سے اس کی ساری عبادت ضائع ہو جائے گی اور وہ شیطان بن جائے گا۔ عزازیل نے کہا، یا رب العالمین، میں اس شیطان مردود سے ملنا چاہتا ہوں۔ اس وقت اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ تو جلدی ہی اس بندے کو دیکھ لے گا۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے فرشتوں میں یہ اعلان کیا کہ میں زمین پر اپنا خلیفہ مقرر کرنے والا ہوں۔ عزازیل کو جب معلوم ہوا کہ اللہ تبارک تعالیٰ ایک ایسے انسان کو پیدا کرنے جا رہا ہے جس کے پتلے کو بنانے کے لیے آسمانوں اور زمینوں سے مٹی کو اکٹھا کیا جا رہا ہے، چنانچہ جب اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کو پیدا کیا تو اس پتلے کو 40,000 سال تک اسی طرح پڑا رہنے دیا، اس میں جان نہ ڈالی۔ جب فرشتے حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کے قریب سے گزرتے تو حیرت زدہ ہو کر دیکھتے، اور جب عزازیل کا گزر حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کے قریب سے ہوتا تو یہ نفرت کی وجہ سے حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کو اذیت دیتا، کیونکہ عزازیل سمجھتا تھا کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے خلیفہ بننے کے لائق صرف میں ہی ہوں، اسی وجہ سے وہ حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کو اذیت دیتا۔ جب اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو تخلیق فرمایا، اس کے اندر روح بھی داخل کر دی، تو اس دن اللہ تبارک تعالیٰ نے سب فرشتوں کو حکم دیا کہ سب میرے پاس اکٹھے ہو جاؤ۔ جب سارے فرشتے اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے تو اللہ تبارک تعالیٰ نے حکم دیا کہ میں زمین پر اپنا ایک بندہ پیدا کرنے والا ہوں جو زمین پر جا کر میرے حکم کی تعمیل کرے گا۔ تو فرشتوں نے کہا کہ یہ بندہ زمین پر جا کر تیرا نافرمان ہو جائے گا، ہم تو ہر وقت تیری عبادت میں مصروف رہتے ہیں۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ جو کچھ میں دیکھ رہا ہوں وہ تم نہیں دیکھ سکتے۔ اس وقت سب فرشتوں کو حکم دیا گیا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو۔ تمام فرشتے اللہ کے حکم کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کے لیے جھک گئے، لیکن عزازیل نے حضرت آدم علیہ السلام کو غرور و تکبر کی وجہ سے سجدہ نہ کیا۔ اس وقت اللہ تبارک تعالیٰ نے عزازیل سے پوچھا کہ تم نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ تو عزازیل تکبر سے بولا، اے رب، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے اور اس بتلے کو مٹی سے پیدا کیا، میں اس مٹی کے بتلے سے کئی درجے بہتر ہوں۔ عزازیل کی بات سن کر اللہ تبارک تعالیٰ نے اسے وہاں سے نکل جانے کا حکم دیا۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ تو یہاں سے چلا جا، شیطان مردود ہو چکا ہے، تم پر قیامت تک میری لعنت ہو
ہوتی رہے گی۔ اس وقت عزازیل کو اس بات کا علم ہوا کہ لوح محفوظ پر شیطان کا ذکر تھا، وہ در حقیقت میں ہی ہوں۔ اس طرح عزازیل جب اللہ کی نافرمانی کی وجہ سے شیطان مردود بن گیا تو شیطان مردود اللہ تبارک تعالیٰ سے کہنے لگا، اے رب العالمین، میں چاہتا ہوں کہ مجھے قیامت کے دن تک زندہ رہنے کی مہلت دی جائے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کی بات مان لی اور اسے قیامت تک کی مہلت دے دی۔ شیطان مردود کہنے لگا کہ میں تیرے بندے کو تیری راہ سے بھٹکاؤں گا اور ہر طرح سے تیرے بندے کو تیرا نافرمان بناؤں گا۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ تو میرے بندوں کو میری راہ سے بھٹکائے گا اور میری نافرمانی کے اندر مبتلا کرے گا۔ میری رحمت بہت بڑی ہے، میں اپنی رحم و فضل سے اپنے بندوں کو معاف کرتا جاؤں گا۔ پیارے دوستو، اس طرح غرور اور تکبر کی وجہ سے عزازیل شیطان مردود بن گیا اور اللہ تبارک تعالیٰ نے لعنت کا توغ اس کے گلے میں ڈال کر اس کو آسمان سے نیچے پھینک دیا اور شیطان مردود ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اللہ کی رحمت سے دور ہو گیا۔ پیارے دوستو، ایک روایات میں آتا ہے قرب قیامت دوسرا سور پھونکا جائے گا تو اس وقت اللہ تبارک تعالیٰ شیطان کو دردناک موت عطا فرمائے گا۔ اس کے بعد شیطان مردود کو ہمیشہ کے لیے جہنم میں داخل کر دیا جائے گا۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں ہمیشہ اپنی فرمانبرداری میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ سب کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ سب کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اس طرح کی ہماری ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو باقاعدگی سے مل سکے۔ شکریہ۔